अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रूबी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अख्तर। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मुल्क व रियासत भर में 77वीं यौम आज़ादी तक़रीब का रिवायती जोश व खरोश के साथ इनेकाद। वज़ीर आला KCR ने तारीखी किले गोलकुंडे की फसील पर कौमी परचम लहराया। रियासत में हर शोबे को तरक्की देना हुकूमत का अज़्म। 24 घंटे बरक़ी सरबराह करने में रियासत सरे फहरिस्त। वज़ीर आला KCR का यौम आज़ादी तक़रीब से खिताब। रियासत की तमाम सियासी पार्टियों के दफातर में यौम आज़ादी तक़रीब का अहतमाम। मुल्क की सालमियत को बरकरार रखने पर दिया गया जोर। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी और मजलिसी अरकान असम्बली ने मुतल्लिक़ा हल्क़ों में तिरंगा लहराया। कौमी यकजहती को हर हाल में बरकरार रखें, मुल्क की आज़ादी के लिए जान देने वालों की खिदमात को खिराज। गांजा मुंतकिल करने वाली टोली गिरफ्तार। SOT महेश्वरम और हयात नगर पुलिस की कार्रवाई। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तारीखी किले गोलकुंडे में कौमी परचम लहराने के बाद खिताब करते हुए बताया कि जिस तरह मुल्क की आज़ादी महात्मा गांधी ने बग़ैर अहिंसा के हासिल की थी, ठीक उसी तरह रियासत तेलंगाना की तक़सीम और तेलंगाना का हुसूल भी बग़ैर अहिंसा के हासिल किया गया। और न सिर्फ रियासत की मईशत मुस्तहकम की गई बल्कि बरक़ी बहरान को ख़त्म करते हुए हर शोबे हयात में 24 घंटे बरक़ी सरबराह करने के इक़दाम किए गए। उन्होंने कहा कि हैदराबाद को दुनिया का बेहतरीन शहर में तब्दील करने के सिलसिले में तेजी के साथ इक़दामात भी जारी है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने मुल्क की 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर तारीखी किले गोलकुंडे के रानी बाग में कौमी परचम लहराया और परेड को सलामी दी। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, DGP अंजनी कुमार, स्पीकर असम्बली P श्रीनिवास रेड्डी, सदरनशीन खानसास कौंसल G सुखेंदर रेड्डी, रियासती वज़रा ग्रेटर हैदराबाद मेयर विजय लक्ष्मी, रुकन खानसास कौंसल के कविता, रुकन राज्यसभा के केशव राव, अरकान असम्बली और कौंसल भी मौजूद थे। इस मौके पर तेलंगाना तहजीब पर मुबनी मुख्तलिफ कल्चर प्रोग्राम्स भी पेश किए गए, जिसमें अरबी मरफ़े को भी पेश किया गया। तारीखी किले गोलकुंडे के अतराफ़ व अकनाफ सख्त सिक्योरिटी इंतजाम देखे गए। क़ाबिल अज़ीम वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने सिकंदराबाद परेड ग्राउंड पर पहुँचकर फ़ौजियों की खिदमत को खिराज पेश किया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तारीखी किले गोलकुंडे में कौमी परचम लहराने के बाद मुल्क और रियासत की आवाम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करते हुए बताया कि तेलंगाना हुकूमत ने अपने 9 साला दौर इक़्तिदार में हर फ़र्द और हर तबके की तरक्की को मुमकिन बनाने और रियासत में अमन की बरकरारी के साथ साथ हैदराबाद को दुनिया का बेहतरीन शहर बनाने के सिलसिले में इक़दाम किए हैं। उन्होंने बताया कि हैदराबाद को सिग्नल से पाक करने और ट्रैफिक के मसले को हल करने के लिए 67,000 करोड़ की लागत से शाहरों के तामीरी काम के अलावा फ्लाईओवर ब्रिजेस तामीर करने के भी इक़दाम किए गए और मेट्रो रेल को शमशाबाद तक तोसी देने का फैसला किया गया। वज़ीर आला ने बताया कि ग्रेटर हैदराबाद में 1 लाख डबल बेडरूम मकानात तामीर किए जा रहे हैं। इसके अलावा जिसके पास अराज़ी है उसे घर बनाने के लिए 3 लाख रुपये भी फराहम किए जा रहे हैं। इससे
गृहलक्ष्मी स्कीम में 5% माजूरीन को तहफ़्फ़ुज़ात भी फराहम किए गए हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बताया कि हुकूमत जहां दलित तबके को 10 लाख रुपए की माली मदद कर रही है, तो दूसरी जानिब अक़लियतों को भी 1 लाख रुपये बग़ैर वापसी के फराहम किए जा रहे हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बताया कि किसानों की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो देते हुए 24 घंटे मुफ्त बरक़ी सरबराह करने के साथ साथ रैतु बीमा रैतु बंधु स्कीमात मुतारिफ़ करवाई गई। इसके अलावा किसानों के ख़र्चात भी माफ़ करने के इक़दाम किए गए। हुकूमत इस तरह शोबे सेहत पर भी तवज्जो देते हुए हर ज़िले में एक मेडिकल कॉलेज, एक नर्सिंग कॉलेज कायम करने के इक़दाम की है, जबकि साबिक़ में तेलंगाना में सिर्फ 3 मेडिकल कॉलेजेस ही मौजूद थे। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बताया कि तेलंगाना हुकूमत RTC को हुकूमत में ज़म करते हुए 43,000 मुलाजमीन को सरकारी मुलाजमीन की तरह सहूलियात फराहम करेगी। उन्होंने बताया कि हुकूमत रेसिडेंशियल स्कूल्स कॉलेजेस कायम करने के अलावा SC, ST, BC माइनॉरिटी तलबा को बैरूनी ममालिक में तालीम हासिल करने के लिए 20 लाख रुपये ओवरसीज़ स्कॉलरशिप के तहत फराहम कर रही है। इसके अलावा मिशन भगीरथा के तहत घर घर पानी, आसरा वज़ाइफ, KCR किट व दीगर स्कीमात तेलंगाना रियासत की मुल्क भर में मिसाली है। పైగా రిజర్వాయర్లతో పూర్ణ కలశం వలె తొనికిసలాడుతున్నది. 3 కోట్ల టన్నుల వరిధాన్యం దిగుబడితో నేడు తెలంగాణ దేశానికి అన్నం పెట్టే అన్నపూర్ణగా వెలిసిల్లుతున్నది. సంక్షేమంలో అభివృద్ధిలో సువర్ణాధ్యాయాన్ని లిఖిస్తున్నది. దశాబ్ద కాలంలో తెలంగాణ సాధించిన అపూర్వ ప్రగతిని చూసి యావత్ దేశం సంభ్రమాచర్యాలకు లోనవుతున్నది. ఈ అద్భుతమైన పురోగమనం ఇదే రీతిన కొనసాగే విధంగా తెలంగాణ ప్రజలు తమ సంపూర్ణమైన ఆశీర్వాద బలాన్ని ఇదే రీతిన అందిస్తూ ఉండాలని హృదయపూర్వకంగా మనవి చేస్తూ ఉన్నాను. ప్రపంచంలో ఎక్కడైనా ఒక దేశం గాని ఒక రాష్ట్రం గాని సాధించిన ప్రగతికి ప్రమాణంగా చూసే ప్రబల సూచికలు ఉంటాయి. వాటిలో ముఖ్యమైనవి తలసరి ఆదాయం, తలసరి విద్యుత్ వినియోగం, స్వచ్ఛమైన తాగునీటి సరఫరా, ఉన్నతమైన వైద్యారోగ్య ప్రమాణాలు, ఉన్నత విద్యా ప్రమాణాలు. ఈ ఐదింటిలోనూ తెలంగాణ దేశంలోకెల్లా అగ్రస్థానంలో నిలిచింది. తెలంగాణ ప్రభుత్వం ఏర్పడిన తర్వాత పటిష్టమైన క్రమశిక్షణతో రాష్ట్ర ఆర్థిక పరిస్థితిని బలోపేతం చేసింది, సంపద పెంచింది, ప్రజలకు పంచింది. విద్యుత్ రంగంలో मुल्क की 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर असम्बली और कौंसिल के अलावा तमाम सियासी जमातों के हेडक्वार्टर्स पर कौमी परचम लहराया गया। कांग्रेस लीडर रेवंत रेड्डी ने रियासत की आवाम से वादा किया कि मुस्तकबिल में कांग्रेस इख्तिदार हासिल करने के बाद 2 लाख नौजवानों को मुलाजमतें फराहम करेगी, जबकि सदर रियासी BJP किशन रेड्डी ने तेलंगाना में ख़ानदानी और बदउनवान हुकूमत के खात्मे की उल्टी गिनती के आगाज़ होने की बात कही। जबकि सदर YSR तेलंगाना पार्टी YS शर्मिला ने मणिपुर वाक़े के बाद मरकज़ी हुकूमत की जानिब से कोई कार्रवाई ना करने की मज़म्मत की। स्पीकर असम्बली P श्रीनिवास रेड्डी ने असम्बली के अहाते में मुजाहिद आज़ादी महात्मा गांधी के मुजस्समे पर फूल मालाएं पेश करने के बाद कौमी परचम लहराया और मुल्क व रियासत की आवाम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। उन्होंने बताया कि तेलंगाना हुकूमत रियासत की तरक्की के लिए जो फलाही स्कीमात रूब अमल ला रही है वो मुल्क भर में मिसाली है। इस मौके पर अरकान असम्बली और कौंसिल के अलावा सेक्रेटरी असम्बली नरसिम्हाचारी भी मौजूद थे। सदर नशीन खानसास कौंसल जी सुखेंद्र रेड्डी ने कौंसल में कौमी परचम लहराने के बाद खिताब करते हुए बताया कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने अपने 9 साला दौर इक़्तिदार में किसानों, दलितों, अक़लियतों और दीगर तबक़ात की ज़िंदगियों में खुशहाली लाने के लिए जो स्कीमात मुतारिफ़ करवाई है वो मुल्क भर में मकबूलियत हासिल कर रही है। इस मौके पर अरकान खानसास कौंसल, सेक्रेटरी असम्बली और दीगर भी मौजूद थे।
صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی رکن پارلیمنٹ ریونت ریڈی نے گاندھی بھون میں قومی پرچم لہرانے کے بعد ریاست کی عوام سے وعدہ کیا کہ آنے والے اسمبلی انتخابات میں کانگریس اقتدار حاصل کرنے کے بعد اندرون ایک سال 2 لاکھ نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرے گی اور کسانوں کے 2 لاکھ روپے کے قرض جات معاف کرنے کے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ 500 روپے میں گیس سلنڈر فراہم کیا جائے گا اور گھر بنانے کے لیے 5 لاکھ روپے فراہم کیے جائیں گے۔ ریونت ریڈی نے ملک کی 3 اہم شخصیتوں مہاتما گاندھی، BR امبیڈکر اور پنڈت جواہر لال نہرو کی خدمات کو خراج پیش کرنے کے بعد بتایا کہ آن جہانی اندرا گاندھی نے ملک کی عوام کے لیے اپنی جان قربان کی۔ اس موقع پر سینئر کانگریس قائدین محمد علی شبیر، انجن کمار یادو، ہنمنت راؤ، مہیش کمار گوڑ کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ బాపూజీ మహాత్మా గాంధీ గారు అహింస అనే ఆయుధంతో రవి అస్తమించని సామ్రాజ్యం ఉన్న తెల్ల దొరలను అహింసా విధానంతో ఓడించి ఈ దేశానికి స్వతంత్రం తీసుకొచ్చి 77 సంవత్సరాలు పూర్తి చేసుకొని ఈ ఉత్సవాలు జరుపుకుంటున్నాం। అందుకే ఈ ప్రపంచంలో ఆయుధ సంపత్తి కంటే యుద్ధాల కంటే అహింసనే గొప్ప ఆయుధం। స్వతంత్రం సిద్ధించాలి, ప్రజల యొక్క ప్రాణాలు పోకుండా ఉండాలి అంటే అహింస صدر ریاستی BJP اور مرکزی وزیر کشن ریڈی نے پارٹی آفس میں قومی پرچم لہرانے کے بعد خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ ملک کی آزادی کے بعد گزشتہ 9 سالوں کے دوران ملک کی ترقی کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی نے جو کام کیے ہیں وہ سابقہ حکومتوں نے 65 سالوں میں نہیں کیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ کی بدعنوان حکومت کے خاتمے کی الٹی گنتی کا آغاز ہو چکا ہے اور یہ بدعنوان اور خاندانی حکومت کا خاتمہ ہوتے ہی ریاست میں BJP اقتدار حاصل کرے گی۔ اس موقع پر BJP رکن راجیہ سبھا ڈاکٹر لکشمن کے علاوہ سابق اراکین اسمبلی NVS پربھاکر اور رام چندر ریڈی و دیگر بھی موجود تھے۔ ملک کی 77ویں یوم آزادی تقریب تمام ریاستوں بشمول تلنگانہ میں روایتی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں بھی سیاسی قائدین نے اپنے حلقوں میں قومی پرچم لہرایا۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی اور مجلسی اراکین اسمبلی نے بھی اپنے اپنے حلقوں میں 77ویں یوم آزادی تقاریب میں شرکت کی اور ترنگا لہرایا۔ پیش ہے سلسلے میں یہ رپورٹ۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مدینہ چوراہے کے پاس قومی پرچم لہرایا۔ مجلس کے کارپوریٹر محمود سہیل قادری، مصطفیٰ علی مظفر کے علاوہ مقامی تاجرین اور عوام کے علاوہ پارٹی کارکنوں کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے جوبلیز حلقے کے AG کالونی، سری رام نگر اور شیخ پیٹ میں پرچم کشائی انجام دی۔ بیرسٹر اویسی کا مقامی عوام کی طرف سے استقبال کیا گیا۔ AG کالونی میں نمائندہ کارپوریٹر محمد شریف اور شیخ پیٹ میں کارپوریٹر راشد فراز بھی موجود تھے۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی نے جامعۃ المومنات مغل پورے میں بھی یوم آزادی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ جامعہ کے اساتذہ اور طالبات کی کثیر تعداد نے اس تقریب میں شرکت کی۔ اس کے علاوہ مذکورہ تقریب میں کارپوریٹر مغل پورہ ڈویژن نسرین سلطانہ کے علاوہ مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد مستان علی قادری، بانی و ناظم اعلیٰ جامعۃ المومنات مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد صابر پاشا قادری، خطیب و امام مسجد تلنگانہ اسٹیٹ حج ہاؤس جناب سہیل قادری، کارپوریٹر پتھر گٹی
سید خضر پاشا قادری، محمد شمس الدین فاروقی، ڈاکٹر صادق، محمد احمد پاشا، سادات مولانا تنویر پاشا، مفتی عبدالرحیم قادری، مفتی اشرفی کے علاوہ دیگر معززین بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی حلقے چار مینار سید احمد پاشا قادری نے اپنے حلقے کے تمام ڈویژنز میں رسم پرچم کشائی انجام دی۔ اس پرچم کشائی کے موقع پر متعلقہ کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔ حلقہ اسمبلی چار مینار کے مختلف ڈویژنز میں یوم آزادی تقاریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ رکن اسمبلی ممتاز احمد خان نے مختلف مقامات پر رسم پرچم کشائی انجام دی۔ پرچم کشائی کے موقع پر متعلقہ کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔ حلقہ ملک پیٹ میں یوم آزادی کا جشن جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ رکن اسمبلی احمد بلالا نے حلقے کے تمام ڈویژنز میں پرچم کشائی انجام دی اور عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ چھاؤنی ڈویژن سے رکن اسمبلی نے اپنی تقاریب کا آغاز کیا۔ متعلقہ کارپوریٹر عبدالاسلام شاہد بھی اس موقع پر موجود تھے۔ چھاؤنی میں کورس مکمل کرنے والے طلباء میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ باغ جہارا، گڈی باولی، چنچل گوڑا اور آس پاس کے علاقوں میں قومی پرچم لہرائے گئے۔ قدیم ملک پیٹ کے افضل نگر، واحد نگر، پدما نگر، پالمیٹم پارک، ملک پیٹ گنج، پرنس باڈی گارڈ لائن اور آس پاس کے علاقوں میں جشن آزادی تقاریب منعقد ہوئی۔ رکن اسمبلی احمد بلالا نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر سیف الدین شفیع بھی موجود تھے۔ اعظم پورے کے عثمان پورہ، کٹل گوڑا، کالا ڈیرا، کمل نگر، موسیٰ نگر اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں یوم آزادی کی تقاریب منعقد ہوئی۔ رکن اسمبلی نے مقامی عوام کو مبارکباد دی۔ نمائندہ کارپوریٹر ایس ایم ابرار بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اکبر باغ ڈویژن کے مختلف علاقوں میں بھی یوم آزادی کا جشن منایا گیا۔ ملک پیٹ کے مختلف مقامات پر مقامی عوام نے رکن اسمبلی کا والہانہ استقبال کیا۔ اسکولی طلباء کی کثیر تعداد تقاریب میں شریک ہوئی۔ طلباء میں مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئی۔ اکبر باغ میں متعلقہ کارپوریٹر سید منہاج الدین بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی حلقہ نامپلی جعفر حسین معراج نے حلقے کے مختلف علاقوں میں منعقدہ یوم آزادی تقاریب میں شرکت کی۔ رکن اسمبلی نے دینی مدرسے میں بھی پرچم کشائی انجام دی، جہاں طلباء کی طرف سے بھی پروگرام پیش کیا گیا۔ رکن اسمبلی کے پروگراموں میں مقامی عوام کی بھی کثیر تعداد موجود تھی، جبکہ بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے۔ رکن کونسل ریاض الحسن آفندی نے دبئی پورہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں قومی پرچم لہرایا۔ رکن کونسل نے عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد دی اور پارٹی کے مقامی کارکنان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ رکن کونسل مرزا احمد بیگ نے راجندر نگر، گوشہ محل، سکندرآباد کنٹونمنٹ، قطب اللہ پور اور دیگر مقامات پر منعقدہ جشن آزادی کی تقاریب میں شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا۔ پرچم کشائی کے وقت مقامی عوام اور پارٹی کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ احمد بیگ نے عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔
مجلس اتحاد المسلمین کے ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں یوم آزادی تقریب کا انعقاد عمل میں آیا۔ پارٹی کے جوائنٹ سیکرٹری ایس اے حسین انور، دارالسلام بینک کے سی ای او محمد خواجہ اکرام الدین، سابق سی ای او سعادت علی اکبر، ڈاکٹر میر اقبال فہیم، ڈائریکٹر دکن گروپ آف انسٹیٹیوشن، ڈاکٹر دیویندر گوڑ، پرنسپل دکن کالج آف آرکیٹیکچر، ڈاکٹر عثمان احمد، وائس پرنسپل دکن اسکول آف فارمیسی نے تقریب میں شرکت کی اور آزادی کے جہدکاروں کو خراج پیش کیا گیا۔ اویسی ہاسپٹل میں یوم آزادی کے موقع پر پرچم کشائی عمل میں آئی۔ وائس پرنسپل دکن کالج آف میڈیکل سائنس ڈاکٹر ماجد عادل نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر چیف ایڈمنسٹریٹر جی کے این پرساد، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر گوپالا کرشنا، ایڈیشنل میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر زہیب، آر ایم او ڈاکٹر رفیق اور ڈاکٹر پدماجا اور ہاسپٹل کا عملہ و کالج کے طلباء بھی اس موقع پر موجود تھے۔ تلنگانہ میں محکمہ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں بشمول ڈی جی پی تلنگانہ نے اپنے دفاتر میں 77ویں یوم آزادی تقریب میں حصہ لیا اور قومی پرچم بھی لہرایا۔ پیش ہے سلسلے میں یہ مختصر رپورٹ۔ لکڑی کے پل پر واقع ڈی جی پی دفتر میں 77ویں یوم آزادی کے موقع پر قومی پرچم لہرایا گیا۔ ایڈیشنل ڈی جی شیودھر ریڈی، آئی جی شانواز قاسم اس موقع پر موجود تھے۔ آزادی کے جہدکاروں کو اور شہداء کو خراج پیش کیا گیا۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون کے دفتر میں ملک کی آزادی کا جشن منایا گیا۔ زون کے سی پیز اور دیگر عہدیداروں کی موجودگی میں ڈی سی پی سائی چیتنیا نے پرچم کشائی انجام دی اور اسکولی طلباء میں مٹھائیاں اور تحفے تقسیم کیے گئے۔ کمشنر سائبرآباد پولیس اسٹیفن رویندرا نے اپنے دفتر میں قومی پرچم لہرایا۔ کمشنریٹ کے پولیس عہدیدار اس موقع پر موجود تھے، جہاں جہادکاروں کو خراج بھی پیش کیا گیا۔ چیئرمین تلنگانہ حج کمیٹی محمد سلیم نے ملک کی 77ویں یوم آزادی تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر چیئرمین ریاستی وقف بورڈ محمد مسیح اللہ، ڈی جی پی سینٹرل زون وینکٹ ریڈی کے علاوہ سی ای او وقف بورڈ و دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر قومی ترانہ بھی پڑھا گیا۔ چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ محمد مسیح اللہ خان نے حج ہاؤس کے احاطے میں منعقدہ یوم آزادی تقریب میں شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر چیئرمین ریاستی حج کمیٹی محمد سلیم، وقف بورڈ سی ای او خواجہ معین الدین، ڈی سی پی سینٹرل زون وینکٹ ریڈی نے مہمانان کے طور پر شرکت کی۔ وقف بورڈ حج کمیٹی کے عہدیدار اور عملہ بھی اس موقع پر موجود تھا۔ شاہی مسجد باغ عامہ کے احاطے میں خطیب و امام مولانا احسن بن محمد الحمومی نے قومی پرچم لہرایا اور قومی ترانہ پڑھا۔ ملک کی 77ویں یوم آزادی تقریب کے موقع پر منعقدہ تقریب میں مجلسی رکن اسمبلی حلقہ نامپلی جعفر حسین معراج نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس موقع پر مدرسہ للتحفیظ الحمومی کے طلباء کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔
शहादत मुसलमान देते हैं और देते हुए आए हैं, ऐसे ही मुल्क हिंदुस्तान के लिए एक नहीं हजारों उलमा ने शहादत दी है। यहीं से हिंदुस्तान की आजादी की तारीख में किया है। तो आप जानते हैं कि इसका मतलब ये है कि हम हिंदुस्तान यानी भारत से कितनी मोहब्बत करते हैं। हमारा भी उतना ही हक है जितना और लोगों का होता है। तो मैं फिर एक मरतबा तमाम हिंदुस्तानियों को, खास तौर से मेरे मदरसे के बच्चे और बच्चियां, जो लोग यहाँ पर तशरीफ लाए हैं और यहाँ पे पब्लिक गार्डन के हाकर्स को और ख़ास तौर से शाही मस्जिद के खतीब कमिश्नरेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड ट्रेनिंग वाक़ ITI मल्लेपल्ली कैंपस में ज्वाइंट डायरेक्टर SVK नागेश ने मुल्क की 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर मुनक़िदा तक़रीब में कौमी परचम लहराया। इस मौके पर असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद हामिद खान, डिप्टी डायरेक्टर रेखा रानी ने अपने खिताब में कौमी यकजहती और मुल्क की सालमियत को बरकरार रखने पर जोर दिया। मुलाजिमीन ने कौमी तराना पढ़ा, जबकि इस मौके पर एक दूसरे को मुबारकबाद भी दी गई। मुल्क की आज़ादी के 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर इदारे सेटविन में भी जश्न आज़ादी का प्रोग्राम जोश व खरोश के साथ मनाया गया। इदारे सेटविन के मैनेजिंग डायरेक्टर वीनू गोपाल ने सुबह 9 बजे रस्म परचम कुशाई अंजाम दी, जबकि इस मौके पर स्टाफ, अरकान और तुलबा भी मौजूद थे और परचम कुशाई के बाद कौमी तराना भी पढ़ा गया। इस मौके पर ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर शाहजहां सुल्ताना, इरफान खां, मोहम्मद फैयाज, नागेश्वर राव और सत्य नारायण रेड्डी भी मौजूद थे। मोहम्मद हाजी अली जूनियर असिस्टेंट ने यौम आज़ादी तक़रीब के इंतज़ामात की निगरानी की। यौम आज़ादी के मौके पर मजलिसी रुकन कौंसल मिर्ज़ा रहमत बेग ने शास्त्रीपुरम डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाक़ों में यौम आज़ादी की तक़रीब में शिरकत की और शास्त्रीपुरम डिवीज़न के मुतालिका कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन भी इस मौके पर उनके हमरा मौजूद थे। शास्त्रीपुरम डिवीज़न के इलाक़ाजात शास्त्रीपुरम कॉलोनी, किंग्स कॉलोनी, हसन नगर, मिलन कॉलोनी, ओवैसी हिल्स, अंसारी रोड, रघुवींद्रा कॉलोनी, शमा कॉलोनी, मोहम्मदिया कॉलोनी और अकबर कॉलोनी में मिर्ज़ा रहमत बेग और कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन ने रस्म परचम कुशाई अंजाम दी और कौमी तराना भी पढ़ा गया। इस मौके पर यौम आज़ादी की मसरत में केक भी काटा गया और बच्चों में मिठाई भी तकसीम की गई। यौम आज़ादी के ज़िमन में इलाक़े जहनुमा में भी कौमी परचम लहराया गया। जहनुमा अलमास चौराहे के पास मुनक़िदा यौम आज़ादी की तक़रीब में मुतालिका पुलिस इंस्पेक्टर ने शिरकत की और रस्म परचम कुशाई अंजाम दी गई, जबकि कौमी तराना भी पढ़ा गया। मज़कूरा यौम आज़ादी की तक़रीब मुक़ामी मजलिसी कारकुन व सोशल वर्कर मोहम्मद मेराज की जानिब से मुनक़िद की गई थी और मोहम्मद मेराज हर साल यौम आज़ादी और यौम जमहूरिया के मौके पर रस्म परचम कुशाई की तक़रीब मुनक़िद करते हैं। म्यूनसिपल शाहकार मजदूर यूनियन और JNTUC की जानिब से मुल्क की 77वीं यौम आज़ादी तक़रीब जोश व खरोश के साथ मनाई गई। स्टेट प्रेसिडेंट आदिल शरीफ ने GHMC कैंपस में वाक़ दफ्तर में कौमी परचम लहराया और कौमी तराना भी पढ़ा गया। इस मौके पर अहमद शरीफ के अलावा यूनियन के दीगर ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे।
مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں ملک کی 77ویں یوم آزادی کے سلسلے میں تقریب منعقد کی گئی، جس کے دوران وائس چانسلر پروفیسر سید عین الحسن نے قومی پرچم لہرایا اور پریڈ کی سلامی بھی لی۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں پروفیسر سید عین الحسن نے طلباء و طالبات پر زور دیا کہ وہ کیمپس میں بھی سیکولرزم کا عملی نمونہ پیش کریں، کیونکہ ملک کی آزادی میں تمام مذاہب کے ماننے والوں نے حصہ لیا اور اپنی جان کی قربانیاں پیش کی۔ تقریب میں پراکٹر کی ٹیم نے مارچ پاسٹ کیا اور سیانتی انتظامات کیے۔ پروفیسر محمد فریاد ڈین MCJ نے کارروائی چلائی اور شکریہ ادا کیا۔ ہوگا کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان کیوں ہے یہ مصرع یوں ہی نہیں ہے، یہ محاورہ یوں ہی نہیں ہے۔ ساری دنیا کو معلوم ہے کہ ہم جب محاورہ بناتے ہیں تو وہ حقیقت کو لے کے محاورہ بناتے ہیں۔ سچائی میں انقلاب آئے، کوئی گوشہ اس دنیا کا خالی نہیں ہے جہاں انقلاب نہ آیا ہو۔ انٹرنل فاؤنڈیشن اسکول ٹولی چوکی برانچ میں بھی ملک کی 77ویں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی رکن اسمبلی حلقہ کاروان کوثر محی الدین نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا۔ مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمد نصیر الدین نے مہمان اعزازی کے طور پر شرکت کی۔ پرنسپل اسکول محترمہ طلعت نگار اور وائس پرنسپل مسز ہاجرہ نے مہمانوں و شرکاء کا خیر مقدم کیا اور تقریب کی صدارت کی۔ طارق عزیز ایڈمنسٹریٹر اسکول نے انتظامات کی نگرانی کی۔ سال نگر گولکنڈے میں واقع صفا ہیلپ لائن کے دفتر پر انچارج سینٹر سید یعقوب نے قومی پرچم لہرایا اور قومی ترانہ پڑھا۔ ملک کی 77ویں یوم آزادی کے موقع پر تقریب منعقد کی گئی، جس میں مقامی افراد بھی شریک تھے۔ اس موقع پر مرزا احمد بیگ، حافظ سید ابراہیم، محمد فہیم کے علاوہ صدیق بن حسین فہد، عبدالباری، ڈاکٹر عظیم، محمد صادق و دیگر بھی موجود تھے۔ سماجی کارکن اظہر مخصوصی نے دبیل-پورہ فلائی اوور برج کے نچلے حصے میں یوم آزادی تقریب کا اہتمام کیا اور قومی پرچم بھی لہرایا۔ اس موقع پر انہوں نے غریبوں میں کھانا بھی تقسیم کیا۔ وعدہ رہے کہ روزانہ دوپہر کے اوقات میں وہ برج کے نیچے غربا اور لاچاروں کے لیے کھانے کا نظم کرتے ہیں۔ انڈین ایمبیسی واقع ریاض سعودی عرب میں ملک کی 77ویں یوم آزادی تقریب جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر انڈین ایمبیسڈر ڈاکٹر سہیل اعجاز خان نے قومی پرچم لہرایا اور قومی ترانہ بھی پڑھا گیا۔ اس موقع پر مختلف کلچر پروگرامز بھی پیش کیے گئے۔ انڈین کمیونٹی اور سماجی تنظیموں کے سربراہان اور اراکین کے علاوہ ایمبیسی کے اسٹاف اراکین نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ ڈاکٹر سہیل اعجاز خان نے بعد ازاں میڈیا کو بھی تفصیل بتائیں۔ India is the mother of democracy, and since ancient times, we had democratic institutions functioning at the grassroots. But long years of colonial rule wiped them out. On 15th August 1947, the nation woke up to a new dawn. We not only won freedom from foreign rule, but also the freedom to rewrite our destiny. ہماری سوادھینتا کے ساتھ SOT مہیشورم نے حیات نگر پولیس کے اشتراک سے کارروائی کرتے ہوئے گانجا منتقل کرنے والی ایک ٹولی کو حراست میں لیا اور اس کے قبضے سے 6 کلو گرام گانجا اور دیگر اشیاء برآمد کی گئی۔ ٹولی کے 7 افراد کے منجملہ 6 کو حراست میں لیا گیا، جو ضلع وشاکھاپٹنم آندھرا پردیش سے حیدرآباد کو گانجا منتقل کر رہے تھے۔ حیات نگر پولیس نے سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے مزید کارروائی بھی کی۔
संतोष नगर और IS सदन पुलिस स्टेशन के अहाते में मुल्क की 77वीं यौम आज़ादी के सिलसिले में तकारीब का इनेकाद अमल में आया। संतोष नगर इंस्पेक्टर शिव चंद्रा ने कौमी परचम स्टेशन के अहाते में लहराया, जबकि IS सदन पुलिस स्टेशन के अहाते में इंस्पेक्टर मल्लेश ने कौमी परचम लहराया। इस मौके पर रियासत नगर डिवीज़न कॉरपोरेटर मिर्ज़ा मुस्तफ़ा सलीम बेग, आज़म शरीफ के अलावा स्कूली तलबा ने शिरकत की। दोनों पुलिस स्टेशन का अमला भी इस मौके पर मौजूद था। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी की जनरल सेक्रेटरी कोट्टा नीलिमा ने सनत नगर हल्के के मुख्तलिफ डिवीजन्स में मुनक़िदा 77वीं यौम आज़ादी तक़ारीब में शिरकत की और कौमी परचम लहराया। बेगमपेट, ओल्ड कट्टम बस्ती, बेगमपेट रेलवे स्टेशन के अलावा दीगर इलाक़ों में मुनक़िदा यौम आज़ादी तक़ारीब में उन्होंने परचम कुशाई के बाद खिताब भी किया। इस मौके पर मुकामी कांग्रेस कारकुनान भी मौजूद थे। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। मुल्क व रियासत भर में 77वीं यौम आज़ादी तक़ारीब का रिवायती जोश व खरोश के साथ इनेकाद। वज़ीर आला KCR ने तारीखी किले गोलकुंडे की फसील पर कौमी परचम लहराया। रियासत में हर शोबे को तरक्की देना हुकूमत का अज़्म, 24 घंटे बरक़ी सरबराह करने में रियासत सरे फहरिस्त। वज़ीर आला KCR का यौम आज़ादी तक़रीब से खिताब। रियासत की तमाम सियासी पार्टियों के दफातर में यौम आज़ादी तक़रीब का अहतमाम, मुल्क की सालमियत को बरकरार रखने पर दिया गया जोर। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी और मजलिसी अरकान असम्बली ने मुतालिका हल्कों में तिरंगा लहराया। कौमी यकजहती को हर हाल में बरकरार रखें, मुल्क की आज़ादी के लिए जान देने वालों की खिदमात को खिराज। गांजा मुंतकिल करने वाली टोली गिरफ्तार, SOT महेश्वरम और हयात नगर पुलिस की कार्रवाई। नाज़रीन, रवि न्यूज़ की फीडबैक के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या ईमेल के जरिए हमें पैगाम भी भेज सकते हैं। इसी के साथ रवि न्यूज़ यहीं इख्तिताम पज़ीर होती है। रवि न्यूज़ की सारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।